अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबी अजमईन वबाद। मुहतरम नाज़रीन, कुरान करीम के 15वें पारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मालदार मुशरिक और एक गरीब मुसलमान का क़िस्सा बयान किया है। वो क़िस्सा यूँ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मुशरिक था उसको बहुत ज़्यादा माल व दौलत अता किया था। उसके माल की शक्ल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बताया है कि उसके पास अंगूर के 2 बड़े बड़े बागात थे और उसके अंगूर के फसल की हिफाजत के लिए चारों तरफ से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खजूरों के बाड़ लगा दिया था। और अंगूर के बागात के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खेती बाड़ी के लिए ज़मीन फराहम किया था और उम्दा किस्म के वहाँ खेती हुआ करती थी। खेती को सैराब करने के लिए अल्लाह ताला ने बीच में नहर जारी किया था। यानी बहुत ही ये आला किस्म के मालो दौलत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको अता किया था जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिरक करने वाला था, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतों के साथ नाकदरी करने वाला और नाशुक्री करने वाला था। एक दिन इत्तफाक ये हुआ कि वो अपने बागीचे के अंदर दाखिल हुआ तो खजूरों के बागात, अंगूरों के बागात और नहर वगैरह देख करके वो बहुत इतराया और फ़ख्र गुरूर करने लगा। और अपने उस साथी से जो मुसलमान था, गरीब था, अल्लाह ने उसको उतना नहीं नवाजा था, वो मुशरिक अपने माल और दौलत पे इतराता हुआ कहने लगा, माल के एतबार से, दौलत के एतबार से और इसी तरह नफरी तादाद के एतबार से, लाओ लश्कर के एतबार से मैं तुमसे अच्छा हूँ। तुम क्या मुझसे बातें कर सकते हो? अल्लाह ने मुझे, यानी मैं मालो दौलत के एतबार से तुमसे बहुत अच्छा हूँ, नफरी तादाद के एतबार से अच्छा हूँ। और वो अपने दोनों बागात के अंदर दाखिल हुआ तो वो कहने लगा, ये मेरे बागात हैं, क्या अता है हमको और क्या हमारे पास माल और दौलत के ख़जाने हैं, और मुझे तो लगता है ये कभी मुझसे जा नहीं सकता है, ये मुझसे कोई कभी छीन नहीं सकता है और क़यामत वगैरह कुछ आने वाली नहीं है। और अगर बफ़र्द महाल ए मेरे मुसलमान भाई, और जो तू मुझे दावत देता है, नसीहत करता है, अगर बफ़र्द महाल कल क़यामत आई भी तो इन बागात से बेहतर बागात यहाँ के मालो दौलत के मुकाबले में वहाँ अल्लाह ताला ज़्यादा बेहतर मालो दौलत अता फरमाएगा। इसलिए कि अगर मुझे यहाँ अल्लाह ने दिया है तो इस बात की निशानी है कि मैं अल्लाह का महबूब बंदा हूँ। ये इतराया हुआ कमज़र्फ लोगों की पहचान ही होती है। दुनियावी नेमतें पा करके वो नेमतें देने वाले को भूल जाते हैं, पूरा क्रेडिट अपने अकाउंट में डालने लग जाते हैं और ये समझते हैं ये सब मेरी दूरअंदेशी, मेरी प्लानिंग, मेरी मेहनत और मेरी भागदौड़ का नतीजा है। नेमतें देने वाले को भूल जाते हैं। वो गरीब मुसलमान अपने उस मालदार मुशरिक भाई को नसीहत कर रहा है और कहता है, देख, अल्लाह के साथ नाशुक्री का रवैया छोड़ दो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ नाशुक्री का रवैया छोड़ दो, उसके साथ शिरक करना छोड़ दो, फ़ख्र गुरूर इतराना ये सब तुम्हारे लिए नुकसानदेह है, लिहाजा इससे बाज आ जाओ। और होना तो ये चाहिए था, जब तुम इतने कीमती दौलत के दरवाज़े पे और अपने बागात के अंदर जब तुम दाखिल हुए तो तुम्हें तो कहना चाहिए, माशा अल्लाहु ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, क्या अल्लाह ने दिया है, जो अल्लाह ने चाहा वो हुआ है और अल्लाह के अलावा किसी के पास ताकत और कुदरत नहीं है। तुम्हें तो अपनी नेमतें देख करके, तुम्हें अपनी दौलत देख करके, अपने उम्दा किस्म के फलों से लदे हुए अंगूर के बागात, खजूरों के बागात, खेती जो फसलों से लदी हुई थी, नहर के अंदर जारी पानी को देख करके तुम्हें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और साथ ही साथ उसने ये भी कहा, जो तुम हमको कहते हो मैं गरीब हूं, जो तुम ये कहते हो मेरे पास लाओ लश्कर नहीं है, तुम ये जो कहते हो दुनियावी एतबार से मैं तुमसे कमतर हूं, लेकिन देखो, समझो, समझने की कोशिश करो, हालात पूरे के पूरे अल्लाह रब्बुल आलमीन के इख्तियार में हैं। वो हालात को पलटना जानता है, जब वो चाहेगा तो हालात पलट देगा। और जो अल्लाह ने तुमको दौलत दिया है, जो अल्लाह ने तुमको बागात दिया है, जो अल्लाह ताला ने तुमको खजूरों के बागात दिए हैं, ये सब अल्लाह ताला अगर चाहेगा तो हालात बदल करके सब तबाह बर्बाद कर देगा। और जहां मेरी कमजोरी का मामला है, मेरी गुर्बत का मामला है, अल्लाह ताला अगर चाहेगा तो मुझे तुम्हारे मालो दौलत से कई गुना ज्यादा मुझे दे देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन की यहां किसी चीज की कमी नहीं है, इसलिए तुम अपनी मालो दौलत को पा करके इतराओ नहीं, फख्र मत करो, गुरूर मत करो, इतराओ नहीं, ये मत कहो कि मैं तुमसे अच्छा हूं, बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा करो।
یہ نصیحت سننے کے بعد وہ کہتا ہے نہیں ایسا کبھی نہیں ہوگا، اور یقیناً جیسا وہ مسلمان غریب مسلمان اندیشہ ظاہر کیا تھا کہ حالات کو پلٹنا اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور حالات کا پلٹ دینا آنن فانن یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہوا وہی جس کا ڈر تھا۔ اللہ رب العالمین نے اس مالدار مشرک کے باغات پر قہر نازل کر دیا، آسمان سے اللہ رب العالمین نے عذاب نازل کر دیا اور اس کے دونوں باغات تباہ و برباد ہو گئے۔ نہ کھجور کے باغات رہے، نہ انگور کے باغات رہے، نہ لہلہاتی ہوئی فصلیں اس کے پاس رہیں، سب تباہ و برباد ہو گئی۔ اب وہ دیکھا اپنے باغات کو، یہ تو کیا ہو گیا، کل کیا تھا آج کیا ہو گیا، یہ حالات اتنے جلدی کیسے پلٹ گئے؟ لیکن اب کیا کر سکتا تھا؟ جو گھر کے اندر پونجی تھی، جو گھر کے اندر رقم تھی، جو گھر کے اندر دولت تھی، وہ بھی اپنے باغات کو ہرا بھرا کرنے کے لیے، زیادہ منافع حاصل کرنے کے لیے، زیادہ اس کو دن دونی رات چوگنی ترقی دلانے کے لیے پورا گھر کا اساس باغ کی ترقی میں لگا دیا تھا، وہ سب تباہ برباد ہو گیا۔ باغ بھی گیا اور گھر کے اندر جو اثاثہ تھا وہ بھی چلا گیا۔ اب وہ کف افسوس مننے لگا، افسوس کرنے لگا، ندامت کے آنسو بہانے لگا اور یہ کہنے لگا کہ کاش کہ میں اپنے رب کے ساتھ شرک نہ کرتا۔ یہ مسلمان غریب مسلمان پہلے اس کو یہی سمجھایا تھا کہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کر، لیکن وہ بات نہیں سنا۔ اخیر میں جب وہ چڑیا چگ گئی کھیت، سب تباہ و برباد ہو گیا، اللہ کا عذاب آیا تو افسوس کرنے لگا اور کہنے لگا کہ کاش کہ میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہے۔ یہ واقعہ یقیناً اللہ رب العالمین جو بیان فرمایا ہے اس کے اندر بہت ساری عبرتیں ہیں، بہت ساری نصیحتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات تو جو یہ واقعہ ہم کو اور آپ کو بتا رہا ہے محترم ناظرین، وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں پر اس کی ناشکری نہیں کرنی چاہیے، نعمتوں کی قدر کر کے نعمتیں دینے والے کا شکر ادا کرنا چاہیے، ورنہ نعمتوں کی ناقدری انسان کے لیے تباہی کا پیش خیمہ بنتی ہے، نعمتیں چھن جانے کا سبب بنتی ہیں۔ اس لیے ہم کو، آپ کو اللہ نے جو بھی نعمتیں دیا ہے ان نعمتوں پر اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں اور اللہ رب العالمین کی مرضی کے مطابق اس کو استعمال کریں۔ دوسری چیز یہ جو اس واقعے کے اندر اس قصے کے ذریعے سے اللہ رب العالمین بتایا ہے وہ یہ کہ نصیحت کرنے والے کی باتوں کو سنجیدگی کے ساتھ اس پر غور و فکر کرنا چاہیے، جو آپ کی بھلائی کے لیے، آپ کے خیر کے لیے اگر کوئی چیز آپ کی بتا رہا ہے آپ کو تو آپ کو اس میں سنجیدگی کے ساتھ غور کرنا چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وقت نکلنے کے بعد جب بڑا نقصان ہو جائے تو پھر نصیحت کرنے والے کی بات تم کو یاد آئے، اور حقیقت یہی ہوتا ہے کہ نصیحت کرنے والوں کی بات نہ مانتے لوگ اس لیے ہمیشہ نقصان میں رہتے ہیں، اور آخر میں نصیحت کرنے والے کی بات ان کو یاد آتی ہے۔ چاہے فرعون کو نصیحت کرنا موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے ہو، چاہے اس واقعے کے اندر ہو جب فرعون ڈوبنے لگا تو وہ بھی افسوس کرنے لگا اور کہنے لگا کاش کہ میں بنی اسرائیل کے رب پر ایمان لے آتا، موسیٰ کے رب پر ایمان لے آتا۔ اور یہی حال یہاں بھی ہوا، جب چڑیا چگ گئی کھیت، تباہ و برباد ہو گیا، عذاب آ گیا، تو وہ کہنے لگا کہ کاش کہ میں اپنے رب کے ساتھ شرک نہ کرتا اور فلاں کی بات کو مان لیتا۔ اور تیسری جو اہم بات اس واقعے سے ملتی ہے وہ یہ محترم ناظرین کہ حالات کا پورا کنٹرول اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے۔ جب چاہے، جیسا چاہے، جہاں چاہے، جس کے حق میں چاہے حالات کی کروٹ بدل سکتا ہے۔ صبح کچھ کسی کو دیا ہے، شام کسی اور کے پاس وہ آ جاتی ہے۔ تو یہ جو دنیاوی نعمتیں ہیں، حالات کا پورا اللہ رب العالمین کے کنٹرول میں ہے۔ اور آخری اور چوتھی چیز جو اس واقعے اور قصے سے ہم کو اور آپ کو پتہ چلتا ہے وہ یہ کہ جو اہل ایمان ہیں لیکن غربت کے مارے ہیں، جو اہل ایمان ہیں غربت کے، مفلسی کے مارے ہیں، ان کو اللہ رب العالمین کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ جو اللہ تعالیٰ کافروں کو دینا جانتا ہے، جو اللہ تعالیٰ مشرکوں کو دینا جانتا ہے، جو اللہ تعالیٰ اپنے دشمنوں کو دینا جانتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کو بھی دینا چاہتا ہے۔ اس لیے ہر حالت میں ایمان عمل صالح کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت کا سوال کرتے رہنا چاہیے۔ اگر دنیاوی عیش و عشرت کے سامان دنیا میں اگر اللہ نے تم کو نہیں دیا ہے تو پھر یاد رکھیں آخرت میں یہ تمام کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے مہیا کر کے رکھا ہے۔ اس لیے جو غربت کے مارے اہل ایمان ہیں ان کو اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام بھائیوں کو اور ہماری جتنی بھی بہنیں ہیں سب کو اللہ تعالیٰ جو نعمتیں دیا ہے ان نعمتوں پر ہم
سب کو شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نعمتوں کی ناقدری، نعمتوں کی ناشکری کرنے سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ بہت اہم نکتہ ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحت و تندرستی کی دولت، مال و دولت کی نعمت، اور اسی طرح دنیا کے اندر جو بھی وہ کام ہو سکتا ہے، جو وہ چیزیں ہو سکتی ہیں جو تجھ سے قریب کرنے والی ہوں، اللہ تعالی کسی بھی اہل ایمان کو اسے محروم نہ رکھ، وہ اپنی تمام نعمتیں عطا فرما۔ آمین۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔